جن، جن کون ہے؟ جن جو ایک مخلوق ہے، مومن بھی ہوتے ہیں وہ، کافر بھی ہوتے ہیں، اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں، جنت جانے والے بھی ہوں گے، جہنم جانے والے بھی ہوں گے. کچھ لوگ بولتے ہیں جہنم میں یہ لوگ آگ سے بنے ہیں، تو جہنم کی آگ میں جا کے آگ کیسے جلے گی؟ تو نہیں، جیسے مٹی سے ہم بنے لیکن کوئی مٹی کا بال لے کے اگر ہمیں مارے تو لگے گا، تو وہ آگ سے بھلے ہی بنے وہ، پھر بھی وہ جہنم بھی جائیں گے. اب یہ ہو گئے جن، مومن بھی ہوتے ہیں کافر بھی ہوتے ہیں. شیطان، شیطان کون ہے؟ جو برے کام کرنے والے، اللہ کا انکار کرنے والے، جو شیاطین ہیں. تو شیاطین من الجن والانس، ہاں من الانس والجن دونوں آیتیں ہیں، من الجنتی والناس بھی ہے اور من الانس والجن بھی ہے. شیاطین جو ہے جنوں میں بھی ہوتے ہیں، انسانوں میں بھی ہوتے ہیں. تو انسانوں میں بھی جو ہوتے ہیں نا برے برے کام کرنے والے، وہ شیاطین ہوتے ہیں انسانوں میں سے. تو شیاطین انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں، جنوں میں سے بھی ہوتے ہیں. جن جو ہوتے ہیں وہ جن ہی ہیں، مومن بھی ہوتے ہیں کافر بھی ہوتے ہیں. شیاطین تو سب برے ہیں، جن اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں، شیاطین سب کے سب برے ہیں. ہاں، اور ابلیس کا نام من الجن، جنوں میں سے ہے. ابلیس جنوں میں سے ہے اور شیاطین کا ہیڈ ہے.